شام و مرد خدا کیسا ہے حلقہ درب شام و مرد خدا کیسا یا سعد السعود اے سعد سعادتوں والے اہل الشام بايعوك اہل شام آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں فكن عند حسن ظن والدك تو آپ بھی ویسے ہی مرد قلندر ہوں گے جیسے آپ کے والد پتلے حریت تھے وحمل الرايه اور آپ اپنے والد کے پرچم کو بلند رکھیں گے فكلنا ہم سب آپ کے پیچھے ہیں ہاتھوں میں تیرے ہاتھ دیا اگل شام نے اعلان ساری عام کیا اگل شام نے میرے دل بر میرے قائد میرے رہبر میرے مرشد میرے دل بر میرے قائد میرے رہبر جوان کفر کی بنیاد ہلا دی اللہ بابا جان کی ہمیں یاد دلا دی تھا جس کے گرے بان میں ہنگامہ رستا ہے ہر سازش آتائے دی مٹی میں ملا دی نگی چکا تو ٹٹا رہا تو خون رجوی نگی بکا تو بنا کے لگ جیب میں بجلی آگے کہ جس کے سینے میں آ دی آگے کہ رضوی کا لال ہے تو قسم خدا کی کمال ہے تو جنال رضوی جمال رضوی تجھے مشمٹے ہیں لال رضوی سبا بھی بھوگی سخل بھی بھوگی بھوگی تکلم چلن بھی بھوگی قسم خدا کی قسم سے جب تک قسم سے جب تک لگے گا ہاتھوں میں ہاتھ تب تک قائد تیرا ایک اشارہ